زہرا شکریہ زہرا فاطمہ زہرا شکریہ زہرا اپنے غموں کو بھول گیا ہوں میں با خدا سینے سے جب سے میں نے لگایا کس منہ سے شکریہ کروں زہرا کا میں ادا ان کے سبب نصیب میں آیا غم حسین الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک المحجت ابن الحسن صلوات علیہ وعلی آبائہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت ساعت لیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا یا رب الحسین اشف صدر الحسین بظہورۃ الحجۃ القائم المنتظر المہدی السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین اللہم عجل لولیک الفرج اللہم عجل لولیک الفرج اللهم عجل لوليك الفرج رب صل على محمد وعلى محمد برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العالمين بسم رب الحسين گن ماری بس بچ رکھے اللہ صلی علی محمد و آل محمد فرح
برہان و ذل رضا، کیسا صابر تھا مولا میرا، صبر ہر غم پہ کرتا رہا، ذکر ہو کون سے صبر کا، نانا کے جانے پہ تیرا صبر مولا، ماں کے جنازے پہ تیرا صبر مولا، ہے بابا کے زخموں پہ تیرا صبر مولا، ہم بھائی کے مرنے پہ تیرا صبر مولا، ہے اکبر کے سینے پہ تیرا صبر مولا، ہاں قاسم کے ٹکڑوں پہ تیرا صبر مولا، معصوم بیٹی پہ تیرا صبر مولا، صبر کی ہچکی پہ تیرا صبر مولا، خالاش برادر پہ تیرا صبر مولا، اور بہنوں کی چادر پہ تیرا صبر مولا، اور جلتے ہوئے در پہ تیرا صبر مولا، اور لٹتے ہوئے گھر پہ تیرا صبر مولا، حسین کا حسین، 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 حسین بیٹا، دیکھ لو میرے ساتھ نہیں چلے گی،